إن الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ناظرين ناظرین محترم آج ہم پڑھیں گے تختی نمبر 17 یائلین کا مشق پہلے سبق میں ہم نے پڑھا تھا یائلین یعنی یا ساکن سے پہلے کسی بھی حرف پر زبر آ جائے تو اس کو یائلین کہتے ہیں اس کو جلدی سے پڑھتے ہیں اور نرمی سے پڑھتے ہیں سبق شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبائیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حج اور روانی ایک ساتھ کریں گے را پیش رو واو یا زبر وی رو وی دال دو زبر دن رویدن وقف رویدہ امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس قابل ہو چکے ہوں گے کہ آپ کو ہجا جو ہے وہ آسان ہوگا یعنی ہجا ہم کیا کرتے ہیں جس ہم اس کی حروف اور اس کا حرکت بتاتے ہیں ساؤنڈ نہیں بناتے یعنی وا پیش واو یا زبر دال دو زبر اسی طرح اس کو ہم ہجا کہتے ہیں تو انشاءاللہ اب آپ کو ہجہ جو ہے وہ آسان ہو چکا ہوگا ہا زبر ہا دال یا زبر دی ہا دی نون الف زبرنا ہا دینا وقف بھی اس طرح ہوگا ہا دینا حمزہ کلا زبر آ تا یا زبر تی آ تی نون الف زبرنا آتینا وقف بھی اسی طرح ہوگا آتینا حمزہ عین زبر اعطا یا زبر طی اعطی نون الف زبرنا اعطینا وقف بھی اسی طرح پڑھیں گے با یا زبر بی نون زبرنا بینا ہا پیش ہو بینہو میم الف زبر ما بینہما وقف بھی اسی طرح پڑھیں گے کاف یا زبر کی دال دو زبر دن کی دن وقف کی دا حمزہ یا زبر ای نون زبرنا اینا وقف این عین یا زبر عی نون دو پیش نون عین وقف عین قاف پیش قو را یا زبر ری قوری شین دو زیر شین قریش وقف قریش عین یا زبر عی نون یا زبر نی عینی نون زیر نی عینین وقف عینین زا یا زبر زی تواو پیش تو زیتو نون دو زیر نین زیتون وقف زیتون ها یا زبر هی ها الف زبر ها هی ها تا زبر تا هی ها تا وقف هيهات خا يا زبر خي راد بشر خير وقف خير با زر بي دال يا زبر دي بيدي نون دو زر نن بيدين وقف بيدين عين زبر ع لام يا زبر لي علي هاميم زرهم عليهم وقف
عَلَيْهِمْ یعنی اسی طرح ہی پڑھیں گے. حمزہ نون زبر جیم یا زبر جی آجی نون الف زبرنا آجینا وقف بھی آجینا اسی طرح پڑھیں گے. واو یا زبر وی لام دو پیش لن ویل وقف ویل. را زبر را حمزه یا زبر ای رأی تا زبر تا رأیت وقف رأیت. لام یا زبر لی لام زبر لا لیل تا لام پیشتل لیلت القاف دال زبر قد ليلة القدر رازر ليلة القدر وقف ليلة القدر. همزة عين زبر أعطى يا زبر طي أعطي نون كلا زبرنا أعطينا كاف لام زبر كل أعطيناك الكاف واو زبر كو أعطيناك الكو ثا زبر ثا أعطيناك الكوثر را زبر را أعطيناك الكوثر وقف أعطيناك الكوثر. قاف واو زبر قو ميم يا زر مي قومي يا عين زبر يع قومي يع لام زبر لا قومي يع لا ميم واو بيشمو قومي يعلموا نون زبرنا قومي يعلمون وقف قومي يعلمون. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو کلاس میں نئی تختی کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.